بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق المرسلين والحمد لله رب العالمين. اچیجے ہی گارم ساری دے سپری تیرے دیائے پیڑیوں ہند وشایا سادن سب جمار بولی تھی تگزاریاں بلی آئے بھلا پری تو جا تھوان الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق المرسلين والحمد لله رب العالمين. اچیجے ہی گارم ساری دے سپری تیرے دیائے پیڑیوں ہند وشایا سادن سب جمار بولی تھی تگزاریاں بلی آئے بھلا پری تو جا تھو صلاة والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. نهایت واجب احترام بابرکت محفل میں شریف معزز علماء کرام اے پیاری جماعت سنگو دی کہ اللہ سے جو فضل کرما جو اجو اساں کے تماں کے ہے او کیو ملیو وار جو ہتا کچھ وٹھن آیا امید سب دیا وٹھن سب آیا ہویا پر جے میں امید رکھیا جے کھو وٹھن دا سے وہ
سجي جهان جو قال نهار ويره من جو رابطا پان دعوت دی دعا مجا پانا مکھو غل کرما بیا بیا اللہ دی رحمت کر پنجے پانن کا پری پوری بس جدہ پہ جیڑی بتر جتے پہ اگر جے کرے بانو پنجے کریم رب دے رجوع تھی دو ہتھ کھڑ دو ارو کندو دنیا جا مائے مرتوس تو انہوں جو پرچن لکھو کریم رب جے راوی تھا پرچن میں دیر آئے اج موگیو ملیو آکو جو سکھا دا سی ادان شاید نادیوں پوریو تھی ویوان ہانے نادن وارو دا مرد دکو جو بگالیوں اسا سکھی سکھا دے کبھی اما بھاو رسول اللہ کا بچی میں چاہو اہی جو گو بے بھاو رسول انسان جی جی کا حیاء حیاء ہی جی کا اسا جی تما جی زندگی یا اللہ جی در بتا دن لن نعمت اب آئے امانت اللہ ان زندگی جو کو جو حصہ جو گزری ہو خبر نہ ہے کترا دی باقی حیاتی جانا بچن تھا لیکن اللہ اے اللہ جے رسول جے رضا میں گزری رہی ہے او جے کرے اللہ رسول جے محبت میں اساں جے کے گھڑی والی گزرت پئیو او جے کو اللہ رسول راضی ادا ہو رہا ہے تب کی عبادت کرو پنجے اللہ دی جے کریم رحمت وانگے ہر کوڑ تے پنجے مہربانی سا پنجے نعمت سا نوازو تپو اے درو حق تو بنجے تو اللہ سا محبت کرے اور کریم رحمت جو ذکر کرے اللہ دی عبادت میں پنجے زندگی گزار رب جا با غور کر فکر کجا اللہ دی حبیب رحمت للعالمین جی کی اسا سا سما سا ہن دنیا میں قبر میں قیامت میں جی کی ہوئی عبادت کرنا کا کیا طور طریقہ تھی اساں تے تھو سے عبادت دی جے ہم مسجد دا لیکن مجا با عبادت
جو جو حق ادا ٿيندو هو مسجد ۾ به رب جو فرض ادا ڪندا هو چوڪي ڪندا هو اچن به سان جي حق ۾ عزت ملندي مسجد ۾ جو ٺاهڻ آپا ڪرڻ هي به وڏو اعزاز آهي لكن عبادت جو حق صرف مسجد ۾ بند ڪري ٿو او وجا سي جتي به بند رهي ٿو جهڙي به حال ۾ آهي زالو ذڪر ذات جو هڪ ويل رب ساري نے سنا سي سبحان کي سداني ساري نے تو بہ سدي تسبيح سنا الہ تے پارين ان پر پارين وني گرسي گڏي بکا پري يا حبيب الله توجه غور کر مجھا با مجھے محبوب آقا رحمت للعالمين جگا سنت حسن اخلاق دين جو برکتوں کلمے اے قرآن جو برکتوں حضور کی ذات جو دین تو اساں کے عطا کرو رب کریم پان تو چے ہو والذی ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللہ جي نبي اسان جي لاءِ سچو دين بھی کھڻي آيا ۽ ہدايت بھی هي ڪٿان مليو اللہ جي سهڻي حبيب جي دربار کان ۽ اللہ جي محبوب جي رحمت تا قربان حضور جو ڪجهه اسان جي حق ۾ قرب ۽ پيار ان جي لاءِ قرآن كريم سمجھائي ٿو ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا ان ربنا جو ڪجهه به منهنجو رسول منهنجو حبيب منهنجو محبوب نبي توهان کي ڏي اوهان خوش ٿي وٺو اڄ آيا هون وٺڻ اللہ سے فرمائے تو مجھو حبیب جکا بشے دے وا وٹھو وہ جکا چھ ملن دیا نا سی ان جے ملن جا پہسا ہے ایک حصہ او جکو ڈسدا ہو ایک حصہ او جکو اکھوں نہ ڈسندیو الذین یؤمنون بالغیب جکو غیب سا تعلق رکھے اکھوں تے نہ چھو ڈسنے پر کریم رب جی جکا رحمت ان جو قرب ان جو پیار او مجا سائیں ان رحمت للعالمین حبیب جي دردا اج به سڄو جهان وٺي ٿو اسان جو نبي حيات النبي آ رب كريم حڪم ڪيو ته عبادت جو حق ٿي بندگي جو حق ادا ڪر بانو ٿي بندو ٿي پو ۽ بندي جو ڪم ئي اهو آهي ته پاهي مهمونن ۾ قربت سان گزار هيٺ ٿي پائے مهمونن میں غربت سان گزار پونائے نین نهار تمہیں دیر دوست جو جترو ہٹ تھی دے اج جکی دل واری دریو کھلی پوندیو لگے تھو تے جڑے ہتو اٹھندا سی تے پکڑل کم ہی بن جی پوندا سبحان کچہری کچھ نہ کچھ ڈیندیوں ہن ہنن گڈ جانن کھا کچھ نہ کچھ وٹھندا ہو تے پو عبادت جو حق ادا کیہ تھیندو کریم رب فرمائے تے مو جو حق تھو بندے جو کم پجی رب کریم جی عبادت میں زندگی گزارے یا اللہ اساں جو مسجد آباد مسجدن میں اچاؤں پیا عبادت جو حق ادا تھی ویو رب کریم جی ذات فرمائے ہی تے فرض ہن پر عبادت جا حق کترا تو کے ہر موڑ تے تجھے متھو ذمہ واریوں ہن سہی کی ادا کیا فرمائے تو قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم عبادت جو حق ادا تڈے تھی دی جڏهن مجھے سهڻي نبي مجھے محبوب مجھے حبيب جي اطاعت تابعداري ۽ فرما برداري ڪندي سبحان الله
نالو آهي عبادت جو حق فتبعوني اي مجا سونا حبيب پانجي امت کي چاو ته جي ڪڏهن الله جي محبت جا طالب هو جي كريم رب جي قرب جا طالب آهيو اوهان جي اميد آهي ته الله اسان سان محبت به ڪري اسان جا گناه غلطيون خطائون کوتايون اسان کي بخشي ته پوءِ هڪ ئي دب اٿو الله جي حڪم سان مونجي حبيب جي در تي رحمت للعالمين حضور جي سنت ۽ سيرت ان سان جڙي پيو زندگي ان طرح گزاريو جيئن رحمت للعالمين حضور اسان کي ڏسي حڪم ڪري ويا هڪڙو نمونو بڻجي آيا ان طرح جي ڪري زندگي گزاريندي ته پوءِ حياتي جا ڏک به سک سبو کم پن با ہلندا پر ہن کچھ تما جو حق ا سبو کو وٹی بدھو تو کچھ تو بدھایو بچا صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا ادا اوتا گن دے ویندا ہوں کدی اوتا کتے ہک بھی کی چے تو سبھی دا جا صلاۃ پڑھو بلا کدے تے ہوٹل دے بھی پھکی چاہے پیڑ ویا ہوندا اد ہاتھ وارا بھی ہوندا تو ہوٹل تے کدے ہک بے کے چے تھو دادا ڈاٹھا صلاۃ پڑھو بار ورائے جی تھی پھٹی چونڈ جن تھیو پجے گھر میں وے ہوں تھا گھر میں نہ چوندا سے بار تے نہ چوندا سے بنی میں نہ چوندا سے ہوٹل تے نہ چوندا سے اوتا تے نہ چوندا سے تو ہت چھو موکے ہی تو اتے تھو ملے جڑن جو ٹھہن جو ہت بھی نہ ٹھہندے تو کنڈ کیڑی تھی باقی تجھو گڈیوں کھل دیو اج کھلی پو محبت سا پر صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا زبان ملی انی جے کرے تھی چپ چپ کرے ہت دکڑو تھا پر اساں جے محبوب نبی سردار جے محبت میں حضور جے اطاعت فرما برداری میں گد جاؤ جدی قبر میں ہلندا سی نہ سی اوتے ملائک اٹھارے چوندا تو جو نبی کیڑو ا سبحان رسول کہڑو تھی کہڑے نبی تے کلمو پیو تھی حالانکہ سب نبی شان ہوا سب رسول ولی مان مرتبے والا اللہ ہر نبی کے کمالات دینا معجزات دینا ہر نبی جو گرو پنجو پنجو مقام فرمائے تو دل کر رسل فضلنا بعدهم على بعد منهم من کلم اللہ ورفع بعدهم درجات او مجا بنا مجا نبی مجا رسول ولی شان وارا تھی ولی مان وارا تھی ہر نبی جو پنجو پنجو مقام پنجو پنجو مرتب ہوا پر اساں جے نبی تے کلمہ پڑھو جے حبیب دا امتی بنا ہو اللہ جو حکم اے مجا بنا سب نبی رسول تے شان وارا ہن پر تو جا بخت نرالا تھی لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمت وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ حضور دے مہربانی جی گال اللہ پاڑ تو کرے اواں کے نبی اڑو عطا کرے میں قلبو اڑے رسول تے پڑھو تو جو جڑے ملائک پچھند ود تو جو نبی کیڑو آ رسول کیڑو تھی کیڑے نبی تے قلبو پڑھو تھی تے تو کہ جو نالو کھڑ دے جڑے نالو کھڑ دے تے ملائک بھی ٹھری پوندا جو امتی یا وڈی مہربانی تھی ما اللہ جی جو اڑو باجھارو پنجو حبیب پنجو رحمت وارو نبی اواں کے ما عطا کیو جو سب مہربانی دنیا جو ایک پاسے وڈو کرم تھی جو ما پنجے محبوب آخری نبی محمد کریم جو تو کے امتی کیو سبحان حضور جی متھا تو کلمہ پڑھو قبر میں وے ہندے فرشتہ اٹھاریندا کیڑو نبی تھی رسول کیڑو تھی حالانکہ سب نبی شان حضرت داؤد علیہ السلام بیٹھو بند کوٹھی اللہ جو نبی ہو کریم رب ان کے متھا زبور نازل کیو تو کوٹھی میں وہی زبور کتاب جی تلاوت تو کرے زبور کتاب پڑھندے پڑھندے او چتو اگیو اکڑو ننڈڑو جیت نگری پیو
نام نگڑو نا معلوم جیت تو اگے گھومے پیو ان جیت کے دسی جے ونج ہن جو تو کو کما ایت کی آیو میں ان کے سڈیو کون در بند کرو بند اندر ہڑکی لگی پیا ہے کہ موکر دینی دل موجے کمرے میں اوتے جو تے ان تاریک لائن ملائی پجے رب کریم ازا اللہ ما تو جو نبی آ اے ننڈڑو جیت تو گھومے انی اگے تو پیدا چھو کیو کیڑو ہن جو کم آ مجھا رب میٹھا نہیں پھکی پیے نہ میٹھی پیے نہ کالج وجے نہ اسکول وجے نہ بوٹ پائے نہ کوٹ پائے نہ ہن کے سار نجی نہ پھٹ نجی نہ کرک جی نہ کمد اے چھو آیو آ اللہ اکبر انا جواب نہ ملو جیت بدھی دعا گری رب میٹھا ڈاڈو میٹھو کھٹیو گالو تے کرے ویو پر اج موکل دے تے ان سوال جو جواب ما پان دیاں سبحان اللہ اللہ جی قوت دے تو رب جی مرضی آ جے کدے چاہے حکم کرے تے پتھر بھی کلمہ پڑھدا ہا جبل بھی گلائیندا ہا اللہ دے حبیب میں ابو جہل آئے مجھے پری دے سامنے مٹھ میں رومال میں اکڑو لال لکھائے سے جی سچو نبی تے بھلا دس تے مجھے مٹھ میں شائے پان فرما جی دسیاں تے پو بدھائیو پان فرما چار شے کھڑی آئی ہوئی جی سے جی چار نہ ہو جن پان فرما دے چار ہو جن محمد کریم جہاں تو چار ہے کی چار ہیں پر فرما ان کے تے نبی چہبو ا ان کے تے نبوت جو تاج چہبو ا نبی چہبو ان کے ا جو غیب کھے جاندو ا پرچھ تے وی ہی عرش جو خبرو بدھائے ا دنیا کے حضور ثابت کرے دکھاؤ سر عرش پر ہے تیری گزر دل پر چھ پر ہے تیری نظر سر عرش پر ہے تیری گزر دل پر چھ پر ہے تیری نظر ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تم پر آیا نہیں وہ جو تم پر اردو سمجھ میں اچے تو نہ صحیح اج تک ترچ تھی ہلے معاملو سجو ڈیجیٹل تھی ٹک ٹک کرے تھر پر ایک معاملو گڑ جی ہوا پر کتھے کتھے انیا بھی سادگی رہے تھی الائے کتھے بلوچستان دے جبلن دے پہاڑن میں وچ میں منہ وچ میٹھیوں گالیوں کیوں کندے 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 اردو جی ایک سطر جو پڑھی تے پوڑھن بھی کندے مٹھے گیا کتے مکھے پک تھی تے مجھے سندھی سمجھانی کا نہ تھا ایک سطر کو پوڑھ انہوں نے اک پٹی اور اواب غور کو تے ان محبوب جو ہی مقام جے کو فرش تے وہی عرش دی خبر بدھائے تو جو چھا نو آ چھا ہی پیارا منجا محب مدینے وارا جو ہی مقام تجھو چھانو اچھا ہی پیارا مجھا محب مدینے وارا مجھا محب مدینے وارا مجھا محب مدینے وارا تکھ تاج ڈنو رب تاج ڈنو قرآن جا ٹری ہسی پارا مجھا محب مدینے وارا چارن
چاہیں کیا پانے فرمان تو خاموشتی حضور نے لا لگے حکم گئے وہ جو کو ہیرو ہو پانا حکم تھیو تا ادھو ادھ تھی پاو جے کو اندر ان کے باہر کدو وہ لال ادھو ادھ تھی پیو او مجا سے ان لال دے وچ میں کڑو پتھر ہو پتھر جے جن سمجا جے میں نہ در ہو نہ دری ہی نہ اندر کا ویہن جی کرسی ہی نہ کھٹ ہی نہ ہند ہو نہ رلی نہ وہارو نہ پھکی نہ مٹھی نہ مانی نہ چاہے نہ دکھ نہ لسی او مجا با کڑو ننڈڑو نامعلوم پتھر آ ان پتھر جے وچ میں کیر اندر داخل تے کو سوراخ بھی نہ ہو حضور فرمائے تک کھلی پو پتھر ادھو دتو اندر جی تو باہر نکتو رگو باہر نہ نکتو ان دے وات میں کڑو ساو پن کھائندو آیو سیندو آیو حضور فرمائے ہانے ڈس جیسے مکھے کڑی خبر تے کڑی دریے کو اندر ویو اے تے اندر ویو یہ ساو پن گاہ کئی نہیں سی دیکھو کھائے تھو جبل نے متھے جھو پیڑا اد جھولا کی نہ جھلنے جن جو آسر اللہ میں اوہے پتھر نے منج پلن سے صدا کچھ رہن جن آسن اللہ تھی اللہ ماں جیدو مالک تو جو نا پاجب ہو جائی منگا ریت بھیری تھونیے تو شپر تو چھاوا کجارو کہاں تو کے معلوم سب کی اڑے نبی دے کلمہ پڑھو قبر میں اتھاری دا نبی کیڑو دی رسول کیڑو دی حضور ثابت کرے دکھاریو تے پتھر دے اندر جے کدی جی توڑ کے پر نہ وساریو ان کے بھی یاد کرے ان کے اوتے روزی بھی ملے پئی رزق بھی ملے پیو او جے کو پتھر بند اندر کوٹھی میں اک جی تک نہ وسارے او تو اسا کے کی وساری رزق روزی جو ہن ذمہ کھیں اتا ملندو سجی جہان کے ملے پیو ملندو تپو اساں تے بھی حق تو بن جے او منجا باون کریم رب جی عبادت ذکر بندگی مسجد ہنن کے آباد کر تپو تو جے رزق میں تو جے بچن میں تو جے گھرن میں تو جے ککھن میں وری بھی کم تے سب اللہ میں ہنے وری بھی اساں جو ریموٹ اساں جو کنٹرول انی وٹا سب کم اتو کو ٹھہر تھا پیا تپو مسلمان بھا غور کر فکر کر اللہ دے نبی دعا گھری رب مٹھائے ننڈڑو جی تو گھمے تو چھو پیدا کے جو کم کہڑو آ ان جی تا دعا گھری اللہ مکھے طاقت دے تو جو نبی زبور تو پڑے وے تو تا ماہ نکے دسیاں تا ماہ چھا کندو آ انسان مانو گالائندا ہن مخاطب تے عرض کر اللہ دا نبی تو جو مان متھے تو جو شان متھے کریم رب تو کے زبور دے رو کتاب دے نا او مجا سیں تو جے ہتھ دے مبارک میں لوح اچے تو وہ لوح کپا کھا ودی کر نرم تھی ونجے تو جے ہتھ دے مبارک میں ترمو پتر سون جی ونجے جی چاہی تی اگتے پیو ودھائے او مجا سیں رب کریم تو جے متھو مہربانیوں کیو پر تو چنگی تو نہ ننڑو جی تو چھو تھیو تو کے خبر رات مو جو ڈی ہکی گزرن دو رات کی بگڑ کہ خدا ان تو چایا او سائیں ما ایکڑو اڑو کم کندو ہا جے کو ہن وقت کو جانی دو کونے کو کندو ہی کوئی وہ کم ما کیا تو کیڑو کم دو کری جے سج کو مو جو ڈی ہو گزرن دو تھی صبح کو وٹھی ما پڑھدو ہا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ پڑی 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 وری پڑھدو ہا لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم سجو ڈی پڑی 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 جڑی شام تھیندی تیری سج لہندو آ تپو ماں ان وقت میں سجی رات ویندے صبح تائی جے جے صدقے رب کریم جہان اٹھایو او زبور سونا اے گنجا پیارا نبی داؤد پیغمبر جے جے صدقے اللہ تو کے زبور کتاب دینو آ جے محبوب جے صدقے اللہ دنیا جا نظام اٹھایا سجی رات ماں ہکڑو جیت تھی کرے ان آخری نبی محمد کریم تے صلاۃ پر بھی گزاری دو آمین
حالانکہ ہو تو داؤد علیہ السلام جو زمانو ہو انیا پری پان آیا ہی کو نہا اگے ہی ذکر ہلے پیو ہل ہلے پیو ان وقت میں پکھن کے بھی خبر ہی جیتن جانورن کے بھی خبر ہی تو جے کو آخری نبی ایندو ان تے صلاۃ پڑھ بیا ان تے درود پڑھ بوا تو اے تے جیت میں پڑھدا پکی پڑھدا پر حضور تے ہکڑی دی مولا علی سا گڈو یہ گزریا پان فرمایا علی جی مجا سائیو اوہے پتھر ڈسی دو آگے ڈسا دو پانا فرمائنی پتھر کے ماں اجو بھی سنیانی آئے مولا علی سے پونیوں پاس ہوئے تو جیسے اجو تھا سنیانی ہو ہاں کل پانا فرمائن کل بھی سنیانی دو ہوئے سے اجو کیا کل کیا پانا فرمائن اجو تڑیے جیے ہی تو پوتا ہو یہ پتھر موجے متھوں صلاح دو پڑھے درود شریف دو پڑھے سے کل کیا حضور فرمائن دا کل نیے دا جلہ ہتا موجی جی جل امر گزرندی ہی ماں پا جی اممہ جی جل دے پیٹ مبارک میں ہوئے میں تو موجی جی جل امر ہتاوں گزرندی ہی انہ تک دکھا گزرندی ہی انہ چارے قصدوں گزرندی ہوئی ایو پتھر ان وقت بھی ماں محمد کریم تے صلاۃ پڑھدو ہو ان وقت بھی درود پڑھدو ہو او مجا باج کو پتھر جا سر دے بدھے سبحان اللہ دیکھو پتھر جی گال بدھے ان کے سنیانے او پنجے امت کے وساری دو شاہ کیا حضور جی محبت دا قربان جکا جی جل عمل رسول اللہ جی وہاں تک ادائیں دی ہی ما جدہ بھی گھر کھاں باہر نکرا ہتن مو چوکن تا چورا ہن تا گدر تھے تا پکری اچرن دیو اٹھا چرن دا ناچو ریتو ایک میں کے سنو کن دیو ہتی ہی ریت دیس او یا جکا عمل بنی دی نا یا آخری نبی جی ماں ہوتی خبر نہیں تو پیٹ میں اللہ جو نبی اللہ جے حبیب جو بطن پاک میں ہجن ہی وڈو ہکڑو مان و شان وڈو مرتبہ وا اے تے رسول اللہ جی ذات ا پر حضرت غوث بہاد حق زکریا شہنشاہ ملتان ان بزرگ خدا دی قابل بادن جی زندگی مبارک پڑھو اے اساں جی سندھ جے اندر جے کو ان بزرگ جو زمانہ ہو وڈے کھا وڈی خدمت ان زمانے میں جے کا غوث بہاد حق کئی وا کے کرن وڈا انداد لکھن ہندن کے کلمہ پڑھایو محبوب جی مدینے پاک کھا بغداد شریف کھا تو جتوں پٹی ماں گزریو اج بھی ننگر پار کر کھا وٹی لس بیلے تو ہلیو ونجو کراچی کھا کشمیر ہلیو ونجو جکے پرانا باغ پرانی مسجدو تو کے نشان ملندا تو تو کے نسیدا تے غوث بال حق جو خلیفہ ہو جو کوئی دی خدمت کر بزرگ جی خدمت خاص کرے سندھ دھرتی جے لا اور ملتان میں پجو مسکن بنایو انی بزرگ جو پوٹو ہو حضرت شاہ رکن عالم ان جی جیجل امر بدھائی دی ہی دجل پاک بچرو مجھے پیت مبارک میں پوٹو حضرت شاہ رکن عالم تا ان وقت میں ہوئو تا بدن جے اندر پیت جے اندر پر ملتان جے شہر میں آزان ملدی ہی جل پاک ملدی ہوئی تا مجھا با ان وقت مجھو بچرو مجھے پیت میں آزان بدھی پڑھ دو ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او کلمو پیٹ میں پڑھے ما امر بدھ دی ہو یا میں شاہ رکن عالم جی امر بچے جو کلمو پیٹ وارو بدھے اما آمنا سان جکا رسول اللہ جی امارا حضور ان دے بدن پاک میں ہاتھ ان عمل جو کیڑو نہ وڈو مان ہے مرتبہ ہو شان ہے مان ہو او مجا با ہو شکر غور کر فکر کر تے اسا جو نبی وفادار مہربان تے اللہ دے نبی تے صلات اے درود پکھی جانور جیت بھی پڑھن تھا تے اج زبان کھولے اے کچھ تو کے سکھاری دیو ہن محبت سا درود پڑھ تے پکایا برکت حاصل کیو صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ استاد عبد الوہاب اسی حکم کے وچ تے رو وا وا پر یہ بھر ایندا ہو ہن ہن بھر اولاں دے پاسے ایتھے ہی کو علاقہ ہویو کنڈیار یا نوشہرے جی لگ بھگ خدا بہتر جانے گھڑو زمانو گزریو تقریر دے دوران پچھو مان گوٹھ جو نالو چھا تھو مکھے چوں نہ چڑو
الله كيلو نجحنا مجوار مخهم جو بجاء شاعر دمدر سمي طالب بقول ثمارا بحشان كادي وين كيري وردي جو نهاي جنة مجا سعي كابي برادري هوي بقول ثجو نالو نجحنا هو جو صلى الله عليك يا يا رسول الله وسلم عليك يا فرشتہ قبر میں اٿاری دا نبی کیڑو تھی رسول کیڑو تھی بھلا ایو تے دس تو جو دین کیڑو آ قبر میں پچھندا ہت تو دین وارن کے معمولی سمجھی دین کھے تو سوچو ہی سمجھو ہی کون پر ایو قبر میں پچھندے تے دین کیڑو تھی ادا نوجوان بیٹھا ہے ٹیبل تے کتابن جو بڑو تھیلو کھولے تو پڑھن پیا بیٹھا پڑھی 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 اثر تھیو وري تي بي رات وري كتاب کھولے پڑھن پیا پڑھندے اثر ٿيو يعني ٽي رات هڪڙي جي باب وٽ مجهو ڳال ته ٻڌو هڪ ٽي رات ٿي ويا سڄي رات كتاب کھولے پڙهي پڙهي او جاڳا اکن کي ڳوليو ڇا ٿا ڪتابن مون ڇا ٿا ڳوليو مونکي چئو سي اسان تياري ٿا ڪيو ساڄي تياري ٿا ڪيو جيسي تياري ڪيو ٿا اسان کي ٽيسٽ ڄڻي آ ڪميشن ڪرڻي آ سي ايس ايس جي تياري بي هلي وڏا وڏا آفيسر ٿيندا سي او مسلمان ڀلي ڳالا بهتر ڳالا ادا تو دنيا جا علم خزانا پري پري تياري ڪري تو ڪميشن ڪر تو ٽيسٽ جو پاس ڪر تو سي ايس ايس ڪر وقت جو حد به ٿي پر جو دنيا جو سامان ٿي هلي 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 نه دنيا سي نه دولت سي نه گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے کریم رب جو ذکر بھی کر تو اسا ہنن کچرن میں تیاری کر رہی نا جشن عید میلاد النبی حضور جے قرب جو گالو پیری جے پیار جو گالو حضور جو وفاداری بیان کندا ہو رسول اللہ دے محبت کے بیان کندا ہو جے قبر میں ملائکہ چوندا تے نبی کہڑو تھی رسول کہڑو تھی اللہ تعالی فرمایو لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما انتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم ما رسول تمہاں کے اڑو عطا کرو تم جے کو تمہاں سا محبت تو کرے ہرس تو کرے پجے امت جے حق میں ادا بھلائی آہی ابو بجو کیڑی بھلائی گائیں دے بھلائی آہی نے پری بھلائی اپاہ جے سبا جا سر چڑھی دورا پان دین منہ میں مدیو تھین تب سجن سجائن میں مجھے مدائن جی کل پیا پی کد کو سا نتیا مکھے دورا پانے ادا ساجن سبوئی مجھے ڈھگ میں ڈھول دھنائیوں ان بابو بجے قربن جو کیڑیوں گالیوں کندے ان پریے جے پیار جا ذکر کندے کندے اے سجو جہان اج بہ حضور جے در جو سلامی تھی مدینے جے سائیں فرمایا تے قبر میں تو پہ پہنچدو ہا ما اللہ جو حبیب اگ میں مہربان تھیندو ہا فرمایا تو واقف نہ بن کار جی پیو پانی کھیو میں نہ پاؤ جبل تھو دل دانیوں کرے اتے تکھ نکھارے پاؤ لگی لکھ لطیف چوے معذور نے متھا سائیں اتے اگ میں آؤ جتے ہو تہے کھل آئیاں ما پو اچا اوتے اگ میں آؤ اگ اچو اے حضور جو وعدہ وا تو پہ پہنچ دے اللہ دی رحمت اگ پہنچ دیا اور مسلمان غور کر فکر کر سمجھن جی کوشش کر اسا تے یہ امید رکھیو بیٹھا ہوں حبیب دے در میں دی تو ہن وہ نبی یو میں رحمت وہ نبی یو میں رحمت لقب پانے والا مراد غریبوں کی بنانے والا
مصیبت میں گھیرو مصیبت میں گھیرو کو کام آنے والا وہ اپنے پرواہوں کا غم آئے توجہ ادا وے تو صحیح اجے پہ گال سمجھ میں صبح کو وٹی تما کے ویاریو ہو ہن ٹائم جے نزاقت کے دسو تھا پر جے جے محبت میں ویٹھا ہو اج وٹھن بہ انی کھو آیا ہوں نہیں دادے پر کچھ بگالیو سکھن جو موقع ملیو وا او ادو وچارو کو پہلوان جو وی جے امام میں ویج دے پیر ترکی تو کی ہٹ جو کریو تو باہر کے استاد سڈو کو ادا چھا تھو خیر دا چھائی خیرا خمیز کری پیا خمیز کری پہ ایڈو وڈو تد کوشو تھو جے چیا خمیز دے وچ میں ماں پہ ہوئی میں سوانے خمیز ہوں تے پاسے سا سکری ویو وچ تھو رہے دیکھو بہترا تے وچ میں ماں پہ ہوئی میں ہن سب ان کے ڈسی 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 کچھ تے مکھے بھی موقع ملیو آ بگالیو مکھو سکھو پنج مکھے بھی سکھاریو تو جو چھانو اچھا ہی پیارا مجھے مدینے وارا تو جو چھانو اچھا ہی پیارا مجھے محب مدینے وارا مجھے محب مدینے وارا تو کھتا جو دنو رب دا جو دنو قرآن جا تری حسی پارا مجھے محب مدینے وارا اللہ جی حبیب جو رحمتوں انہیں ساتھ جڑی پیاؤ تو اساں کی یہ اکڑی امید ان دنیا میں قبر میں آخرت میں او مجا سہی جے نبی تے کلمو پڑھو اللہ تعالی فرمائے تو مو جو احسان تھی مو جو تھورو تھی جو اڑو حبیب اڑو باجارو نبی تما کے ادا کیو تم تما نڈرو کیو اوا کو گناہ بھی تھی وجن گلتیو بھی تھی وجن پر جے قیامت جو ڈی اوتھے قبر میں ابو اما بھاور مائت دوست قبر تائی پر حضور میں اوہا بے امید رکھیو ویٹھا ہو موئے پجانے میت سی تکڑ کن تمام کھڑ کھڑ وائی وات میں وہی منزل کن مقام ہانے پہچ مدین جا جام اے آسی تجھے آسرے تجھے سہارے ہاں کرم کر بھجی مہربانی کر مجھے کو اڑے دکھے وقت میں ساتھ نبائے مولا حسین کربلا میں جگہ خطبہ پڑھا نسی امام حسین جو جگہ آخری میسیج ہو مان فرمایا دنیا وارا ہو مو حسین جے آخری لفظ کے یاد کجو اگر کو دکھ دیوتا وساری شر جو امام حسین جو پیغام آبا کو دکھ دیو وہ وسارے چھڑ جو پر جے کدے کو ہکڑی بھی بھلائی کرے نا مہربانی کرے تے مرن گھڑی تے تو جی وفاداری نہ وسار جو تے وہ بری وفادار حضور جو مہربانی ہن وہ کئی وساریو کیر وساری دو پان مسجد شریف دے ایندا اکڑو ننڈڑو بارڑو چھوکرو کھجی دی چھاو وچ جے بیٹھو روزانہ بیٹھو ہکڑی ڈیارے اللہ دا حبیب متھو وچ بیٹھا پٹ کیرا چھو ایتے رول بھی اندو آ او مجا سونا تو جے سکھ بیہاریو آ پیار مجبور کیو ان جے کرے تواں کے دسن لائے تو جے چہرے پاک کے دسن لائے مجا رانا وسن ائی ویسن سبحان اللہ اکھن جی گال تو بدھائے جے تو وسن ائی ویسن دیہاری دسن لائے سبحان اللہ کا تو جے دسن لے جے بھی ہندو ہا وسن ائی ویسن دیہاری دسن لائے دسی دسی آئیو تب تلاشو کن دھا پیو نہ دھا پن پسنا مجا پری اجے تو مجا مابو ممچا ما دوا جے محبت تما جے پیار میں انتظار کندو ہاں در میں دید وجدو ہاں ان جد دے بھی اندو ہاں ان واٹ دے بھی اندو ہاں جے واٹ دا مجھو حبیب گزرندو اور مجا رانا انتظار کندے کندے بھی انہیں ہاری دو ہاں جلے تما جی ذات گی دیا تب گڑ میں بھی دیدار کندو ہاں دل تھارے رکھدو آیا پو اچھی نتو اوڑے وے زی ماں ننڈڑو ہاں پو تے چوندہ آنے تا بارن کے چوندہ لڑ تھا کن اتھو پوئتے وے ہو بارن کے پوئتے وے آرے ہو زی ماں ننڈڑو بو بارن سا گنے اتھارے چھڑینا دیکھو بار بھی نہ ہو جن وڈا بھی نہ ہو جن جاتا مجھو محبوب گزرے ماں ہکو ہو جا پو یہ چوندہ میں تا اکھن میں تھی وے آقا ماں ان وقت تواں کے دسان جو بیو دسنے وارو نہ ہو جے میں تھی وے ہو بارے چھپر دھکیاں
تو کھیل سے نہ دے اون پسا کو بیو رنا اتے ہی دو تے اٹھاری دا الائے کتے جگہ لیندا بیا تے دسندا وا بن کے بھی دسندا پر مجھے محبت جو معیار ا جے کدے ماں دسا تے توا مکھے دسو ماں انا کے دسا وچ میں کو ہجے بن اکڑو عشق جو انداز ا اون واٹ تے جو بیٹھو ہو تند تے بیٹھو ہو ہٹ دڑی بادشاہ دی حدیثو پڑھو یہ تند دٹھا اون ننڈڑے مار تے جو نظر کے جے تو عشق تو چے کوئی نہ کھیا واٹتے دگتے بھی انتظار بیا کن تے نہار چے تو اللہ عاشقن جی کہڑی خلقی ذات ننڈڑو جو معصوم ہو جے تو اللہ عاشقن جی کہڑی خلقی ذات اکڑا وہن واٹن تے اللہ اکبر مت وری نوجوان بھول جی ونن ٹک ٹک ان عشق کے سمجھو کون اک ادو ایندو روز مو وٹ جے سے عشق شا کے چبو محبت شا کے چبو ان میں فرق کہو مجھو کرے اوتے میں اجت وہی فجر اندازے او مسلمان غور کر فکر کر عشق کیڑی شے جو نالو ا جتھو تشاخوں ونی چھو بیلی بھی جن جو وٹھو کج ککری مجی جگ جو والی جو ادا سکھو ہندو سو جے جو عشق الا حسین اللہ حسن محبت عشق جو معیار ا اکڑو انداز ا ہن او کیا جے تو ہکڑی غریب جے کرے کریم رب جے ذکر کا محبت کا پیار کا پان کے پاسے کرے تو عشق جو انداز ٹٹی ٹکڑی تھی ویندو تے فرمائے تو تم جھا مجھے روح جے ساجن ونے وسری مر لگے لو تھر بابی ہو تھی مرا اے خدا جے قابل پجی زندگی بدھائے پجا اصول نظم ضبط بدھایا پر اللہ جو حبیب مہربان وفادار انہاں ڈڑے سا گڈ بیٹھا ہن پن فرمائندا ہانے تے خوشی ہانے تے راضی اگتے اتے بیہندے تب ایندا سی اوتے ایندے تب ویہندا سی پر جے نہ ایندے تے در تے دعا بھی کرے ایندا سبحان اللہ محبت جو انداز اکڑو پیار تھو دلاسو ملیو تو اکھن میں گوڑا اس لڑک لڑیا اس روئے تھو بیٹھو اللہ دے حبیب ان کے وری حکم دینو بھلا کو جو گھور تے دئیو ونجائے اللہ جو نبی ہاں اللہ جو رسول ہاں مکھو کچھ وٹھ کچھ گھر دیا ہے ہارا نہ وٹھم میں جہان وٹھے تو ماں تو کا تے خیرات وٹھن سے کیڑی وٹھن دے بدھا دس تے ماں تو کے ادا تئی ونجا نہارے جے تو مو جانا بیو کچھ نہ کھپے ککر منج کا پار جھڑنے نو نہ لہے سبحان اللہ مایوسی ا امید ا وا جکا امید وا رہے کو نتھی پئی ککر منج کا پار جھڑ نیڑو نہ لہے جہڑا مجا سپری تہڑی میگھ ملار کھڑ اکھو کھل یار وج سور سدا کیو محبوب تواں جی زیارت تھی تواں کے ڈٹھ میں سور سدھا دیا درد دور تھی ویا بس امید تھی پئی تواں پہنچا تھیو ماں تہاں جو تھی پئی میں تو جے جے متھو اللہ جو رسول مہربان تھیو حضور فرمایا قبر میں تو پہ پہنچ دے ماں اگ میں پہنچ دو سبحان اللہ غلام پوچھو سے قبر میں تو کہیو کم پر جے قبروں کھلدی اٹھندا سی تے پو کا تھے بولیا سبحان اللہ کیڑی جائے تے اسا تواں سا ملو پان فرمایا پو وری پل دے کیڑی پل دے انتظار کیوں پان فرمایا قیامت جڑی پل ہوندی ہکڑی دادو واری پل نہ ہوندی کوٹڑی پل کا نہ ہوندی سکھر بہراج نہ رہندی او وجہ سے ان وقت میں گڈو واری پل کو نہ ہوندی اے تو جو صدا واہ نہ واندو اے روڑی کے نال کا نہ وہندے یوم ترونھا تذہل کل مرضعت اما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سکارا وما هم بسکارا ولكن عذاب الله شدید
قیامت جو منظر عجیب ہوندو اے واہ ہی سکی ویندا اے دریا سکی ویندا آسمان ما ستارہ چھری پوندا از الشمس قدرت و از النجوم قدرت و از الجبال سیرت و از العشار عطلت و از الوحوش حشرت اے قرآن کریم اے منظر بیان کیا اے مقام بیان کیا کی منظر بیان کرے فرمائے تو ودقون الجبال قلعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية سب قرآن جو سٹھوں یہ پل جی گال تھیو کر ان منظر کے بیان تھیو کر جڑے دریا سکی گا پو ڈی دھرو ہوندو جو جکے تھن پیا گ بار ما جا بچا جکے امر تھن پیارے اوے بچا امر کھو وسرندا او مجا بات اڑے طریقے سا ان وقت میں دریا سکندا آسمان ما ستارہ چھڑی پوندا جبل پھوکڑا بڑجی پوندا او کنا منج قرار کنا منج قرار واہے کاندا سنگ میں گاہے گاہ فراق جے قیم دھاروں دھار ہن نہ جانا بہار کہڑو ملندو کہسان ابو گڈ مجھے مدد اسکول میں استاد گڈ مجھے مدد او سائیں مکے مارائی دو ننڈے بار جی دا اسکول میں استاد کے گھر میں وا ننڈڑی دا ابے کے اما کے سہارا ہن پر مسلمان ہے سنگا کنا قرار میں ہن پر جدی قیامت جو منظر تھیندو ان وقت میں اللہ جو قران سمجھائے تو مجھے سونے نبی جو دین سمجھائے تو تے رشتہ ٹٹندا ٹکریو ٹکریو تھیندا ویندا انی ہند تے جے کڑے مدد ملندی اگر جگ چھٹندو تو صدقے رسول اللہ دی سبحان اللہ سبحان اللہ اسا پیار کندا ہوں محبت کندا ہوں عید کندا ہوں تپو اج دے پڑھلن کے بھی گزار چاہو تا تو جا مدرسہ تو جا ہند تو جو تبلیغ یہ فائدہ تڑ تھی دئی جے رحمت والے رسول دے اتن میں کچھ تھی عید کرے سبحان اللہ میری اسا پیار کر تپو سب معاملہ ہن پورا بنجی پوندا لکھن والا ٹھہندا ویندا ہن ضرورت پڑو پتہ دعا دا کرو معاملہ گھنے بند کی کو تو دو بسا پر صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ او مجھا باب جی محبوب رحمت للعالمین فرمادو پل پل سراد ہون دی ونا پل سراد دے مجھے امت سنجی جی بھی ہن دی صرف مجھے امت دن پلک سوال کن نبی انجا امتی انتظار کن دا او پل جی کا سوڑی لکھو سفر اے اتے این برکا ہن پر پہنچن تائیں ہزار سال بند کر تنے پلی پر ہیٹھو جہنم جکو کرندو تے ہمیشہ جہنم او مجا دانا دکھو سفر دکھا لگ کی پری بر گزرا اللہ دے حبیب فرمایو تے ایہا ای تے رحمت والے حبیب جی رحمت یا تے پری جی شفاعت تے تیاری تھا کیوں مسجد میں چھو تھا تیاری تھا کیوں فجر تھا چوں بے پہری تھا چوں ٹے پہری تھا چوں ایو جڑے اللہ جے در جو سج تھیندو ا اتے جھکن سا ہت بھی ملندو پر جڑے قیامت جو ڈی تھیندو قیامت ڈی جنت دے نمازی ناز سالدا قیامت دی جنت دے نمازی ناز سالدا اتے ہن پے نماز نئے مٹھن کارن جو چھاتی دو مجا اللہ محشر میں مجا اللہ قیامت میں گنہگارن جو چھاتی دو تو نیکن جو پاسو پر گنہگارن جو چھاتی دو مجا اللہ محشر میں عمر سوا سال ہوئی جن جی
جھکائے سر نہ کیوں سجدو عمر سوا سال ہوئی جن جی ادا عمر سوا سال ہوئی جن جی جھکائے سر نہ کیوں سجدو یکو جن کھا تو وسری وے انہن یارن جو چھا تھی دو مجھا اللہ محشر میں انسان قبر میں دفن تھی دو تا ٹرے پہری نظر ایندہ سے قبر میں اتھن دو تا پھجر نظر ایندہ سے سمنا وقت ٹرے پہری اتھنا وقت پھجر تب وہ پھجر صاحب پیار کر تا ٹرے پہری صاحب پیار کر اور مجھا سے اصر صاحب پیار کر نماز صاحب محبت کر تا قبر میں روشن تھی دی قبر میں اتھن دے تا مرکن جو موقع ملا دو آمال نامو سوچے سمجھی لسٹ میں اگی میں پڑھن دا یرین کے سجے ہتھ میں دیو این جے وچ میں کو آپ جے شن آہے ہی کون این نماز نماز نیک نماز صالح نماز اکڑا تا پان گھٹی دا حضور فرمائے تا پان ود جے چمکن وانگر پلس رات کے پار کندا پر جے کے موجا مسلمان گنہگار کمیوں کو تائیوں تھی ویو حضور فرمائے کلمو موتے پڑیو تھا محبت موسا کئی تھا ما پل جے پریں بر بھی انہن کے زیارت کرائے جو ان اللہ ڈجو سو تھا ماں جو بیٹھو اچو ان اللہ ما اواں جی مدد لے حاضر آیا او جڑے اللہ جا حبیب مہربان تھیندا نہ سی پری جی جڑے مدد پہنچدی و من تکن بے رسول اللہ نصرت و من تکن بے رسول اللہ نصرت و ان تلقوا العصد فی آجامہا تجمی مولا یا صلی و سلم دائماً ابداً على حبيبك خير الخلق كلهم سے پل ٹرپی بھی ملاقات فرمائے کان تے دے اگو پو تور تے اوتے تھی دی ما ہتھ کھن دو میں جے کرے کان تے دے تور میں ہارائیندے مجھے رحمت جے صدقے پار سنٹری ملاقات پان فرمائے پل ٹرپن دے تو رکرائی دے باہر ترن دی بٹے ہی کندے واندو تھی دے تھک جی پاو دے پنجا ہزار سال جو دی پو ما تکڑو تکڑو ہلی آپ کوسر دے بی سدو کندو میں ہانے کھوڑ دکھ نٹھائی تھک نٹھائی واندو تھے ہانے اچو جنت جو آپ کوسر پانی پیاریاں پین دے تا تھک کوئی لئی ہی دوئی پولیس رات دے گڈو قبر میں گڈو میزان تے گڈو آپ کوثر تے گڈو اے قیامت تائیں مجھے پری پنجے امت کے وساریو ہی کونے کہ نو خیر ملو تھی خزانے جو دس قرب حسین جنانے جو ادا کے نو خیر ملو تھی خزانے جو دس قرب حسین جنانے جو تکھے زیبو بڑی ویو زمانے جو تکھے زیبو بڑی ویو زمانے جو کم کو نہیں دئی دنیا جا نفع یہ کے رو کرے جو کہیں سا وفا یہ کے رو کرے جو کہیں سا وفا بدکارن سا جی کئی مصطفیٰ یہ کیرو کرے وفادار نبی جا امتی ہو یہ اللہ جو احسان جو اسا کے پہنچے حبیب جو امتی کہیں وہ اسا عید کندہ ہوں جشن کندہ ہوں میلاد کندہ ہوں خوش تھیدہ ہوں اسا جے اسکولن میں کالیجن میں تو روز جشن بارہ مہینہ انڈا ویندا نزی استاد قطار کرے پیندا شاگردن کے سفٹ آئے قطار میں بھی ہن ملک جو گیت پڑھو قوم جو ترانو پڑھو اگ میں اسمبلی کتاب پو کھلندا پیرٹ پو ہلندا علم پو ملندو اگ میں اسا سلامی کیو ملک جی قوم جی ترانے جے صورت میں گیت جے صورت میں وری جڑے سال میں ہک ڈی ویندو وا نزی 14 اگست 1947 وارو تو وری پورو ملک قوم کر جی 21 توفن جی سلامی دے پجے ملک جو شنو کندہ ہو اے کرڑ بکھر جے حقا ملک سا محبت کرنا سا جی اولین درجی فرض میں شاملا اداب و جہنیت ملک ملو پوری قوم گڑ استاد شاگرد گڑ پر جہنیت ملک جو جہان جو مالک محمد کریم
جو تو کیا وساریو وا اے سب سامان ٹھيو تھی تو صدقے حضور جي اميد تھا کو رب کریم مجا چيل کلمات پنجي دربار ۾ قبول ۽ منظور فرمائے وما توفيقي الا بالله العلي العظيم واخر دعوانا الحمد لله.